अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपको लेकर चलेंगे एक ऐसे मुल्क में जो अपनी दिलकशी, सुकून और कुदरती हुस्न की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। ये है नॉर्वे। बर्फ़ से ढके पहाड़ों, गहरे फिजोर्स और हसीन वादियों की सरजमीन। नॉर्वे को लैंड ऑफ मिडनाइट सन यानी आधी रात के सूरज की सरजमीन भी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ गर्मियों के दिनों में सूरज डूबता ही नहीं। ये मुल्क ना सिर्फ अपनी कुदरती खूबसूरती की वजह से ख़ास है, बल्कि ये दुनिया के खुशहाल तरीन और खुशबाश तरीन ममालिक में भी शुमार होता है। आज की वीडियो में हम नॉर्वे के बारे में वो सब बातें करेंगे जो शायद आपने पहले कभी ना सुनी हो। इसकी तारीख, सकाफ़त, आवाम की ज़िंदगी और वो राज जो इसे दुनिया के सबसे मुनफरिद ममालिक में शामिल करते हैं। नॉर्वे की सरजमीन। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि नॉर्वे दुनिया के उन चंद ममालिक में शामिल है जहाँ फितरत और इंसान एक साथ हम आहंगी से कुछ ज़िंदगी गुजारते हैं। यहाँ की झीलें इतनी शफाफ हैं कि आपको पानी के अंदर अपनी परछाई तक साफ नज़र आती है। बर्फपोश पहाड़ ऐसे लगते हैं जैसे आसमान को छू रहे हों, और गहरे फिजोर जो समंदर का पानी पहाड़ों के बीच दाखिल होकर लंबे दरिया जैसे मनाजिर बनाता है, ये सब मिलकर नॉर्वे को एक जन्नतनुमा मुल्क बना देते हैं। यहाँ के लोग दुनिया के सबसे खुश मिजाज और मुतमईन समझे जाते हैं। हैरत की बात यह है कि नॉर्वे कई सालों से वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में टॉप पर रहा है। आखिर ऐसा क्यों है? इसका राज छुपा है उनकी सादा मगर खूबसूरत ज़िंदगी में। ये लोग फितरत के करीब रहना पसंद करते हैं, गैर ज़रूरी असराफ से बचते हैं और एक दूसरे का ख्याल रखते हैं। नॉर्वे की तारीख वाइकिंग्स के बगैर मुमकिन नहीं हो सकती। वो बहादुर समुद्री जंगजू जो हज़ारों मील का सफ़र कश्तियों में तय करते थे, आज भी इनकी कहानियाँ, इनके जहाज़ और इनका कल्चर नॉर्वे की पहचान समझे जाते हैं। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि नॉर्वे वो मुल्क है जहाँ गर्मियों में कई दिनों तक सूरज ग़ुरूब नहीं होता। वो सदियों में कई हफ्ते तक सूरज निकलता ही नहीं, इसलिए इसे आधी रात के सूरज और पोलर नाइट की सरजमीन कहा जाता है। नाजरीन, आप ये जानकर हैरान रह जाएंगे कि नॉर्वे दुनिया के उन चंद ममालिक में शामिल है जिनके पास कुदरती वसाइल बेतहाशा मौजूद हैं। ख़ास तौर पर तेल और गैस ने इस मुल्क की मईशत को मजबूत तरीन बना दिया है। लेकिन सबसे दिलचस्प बात यह है कि नॉर्वे ने इन वसाइल को फजूल खर्ची में ज़ाया करने के बजाय एक सरोरियन वेल्थ फंड बनाया है जिसमें खरबों डॉलर जमा हैं। ये दुनिया का सबसे बड़ा फंड है जो आने वाली नस्लों के लिए महफूज किया गया है। अब बात करते हैं नॉर्वे की तालीम निज़ाम की। यहाँ तालीम ना सिर्फ मयारी है बल्कि ज़्यादातर सूरतों में बिल्कुल मुफ्त है। जी हाँ, स्कूल से लेकर यूनिवर्सिटी तक तलबा मुफ्त तालीम हासिल कर सकते हैं। नॉर्वे को तालीम के मैदान में दुनिया के चंद बेहतरीन ममालिक में शुमार किया जाता है। यहाँ तालीम सिर्फ एक सहूलत नहीं बल्कि एक बुनियादी इंसानी हक समझा जाता है। दिलचस्प बात यह है कि किताबें, स्टेशनरी, हत्ता कि कुछ जगहों पर खाने पीने तक सब कुछ मुफ्त फराहम किया जाता है। नॉर्वे की चंद मशहूर यूनिवर्सिटीज़: यूनिवर्सिटी ऑफ ओस्लो, नॉर्वेजियन यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी, यूनिवर्सिटी ऑफ बर्जन, आर्कटिक यूनिवर्सिटी ऑफ नॉर्वे। हुकूमत और सियासत: नॉर्वे एक कॉन्स्टिट्यूशनल मॉनर्की है। मौजूदा बादशाह किंग हेराल्ड पंचम किंग। मुल्क का निज़ाम वज़ीर-ए-आज़म और पार्लियामेंट के ज़रिए चलाया जाता है। नॉर्वे अपनी शफाफ सियासत और करप्शन से पाक हुकूमत के लिए मशहूर है। मईशत: नॉर्वे दुनिया के चंद अमीर तरीन ममालिक में शामिल है। यहाँ की दौलत का सबसे बड़ा ज़रिया है तेल और गैस। नॉर्वे के पास एक मजबूत सोशल वेलफेयर सिस्टम है जिसके तहत आवाम को सेहत, तालीम और रोज़गार की मुकम्मल सहूलियात मिलती हैं। नॉर्वे की करेंसी है नॉर्वेन क्रोन। ओस्लो और बर्जन जैसे शहरों में क्लब्स, बार्स और लाइव म्यूज़िक नाइट लाइफ को रोशन करते हैं। नॉर्वे की रातें एक तरफ शहरी चमक दमक से भरी हैं और दूसरी तरफ कुदरती हुस्न से जगमगाती हैं। पाकिस्तान और नॉर्वे के ताल्लुकात: नॉर्वे में करीबन 50,000 से ज़्यादा पाकिस्तानी कम्युनिटी रहती है। पाकिस्तानी ज़्यादातर
اوسلو میں آباد ہے اور ٹرانسپورٹ، بزنس اور دیگر شعبوں میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ پاکستان اور ناروے کے تعلقات دوستانہ ہیں اور دونوں ہی ملک تعلیمی اور تجارتی میدان میں تعاون کرتے ہیں۔ ناظرین، ناروے شمالی یورپ میں واقع ہے۔ اس کی سرحدیں سویڈن، فن لینڈ اور روس سے ملتی ہیں، جبکہ مغرب میں یہ بحر اٹلانٹک کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ یہ ملک تقریباً 3,85,000 مربع کلومیٹر رقبے پر پھیلا ہوا ہے، لیکن آبادی صرف 55 لاکھ کے قریب ہے، یعنی زمین زیادہ لوگ کم۔ ناروے کی ثقافت وائکنگ کلچر سے جڑی ہے۔ یہاں کے لوگ کھلے دل کے اور دوستانہ ہیں۔ مچھلی ناروے کے کھانوں میں سب سے زیادہ پسند کی جاتی ہے۔ کھیلوں میں سکیٹنگ ناروے کا قومی کھیل ہے۔ ناظرین، ناروے کے روڈ سسٹم اور ٹنل دنیا میں مثال ہیں۔ یہاں کے انڈر سی ٹنلز یعنی زیر زمین سرنگیں حیران کر دیتی ہیں۔ ناروے نے دنیا کا سب سے لمبا روڈ ٹنل لائرڈل ٹنل بنایا ہے، جو تقریباً 25 کلومیٹر لمبا ہے۔ ناروے دنیا میں سب سے زیادہ الیکٹرک کاریں استعمال کرنے والا ملک ہے۔ آپ کو یہاں سڑکوں پر ٹیسلا اور دوسری EVs سب سے زیادہ ملیں گی۔ شاید آپ کو معلوم نہ ہو کہ دنیا کا سب سے بڑا اعزاز یعنی نوبل پیس پرائز ناروے کی شہر اوسلو میں دیا جاتا ہے۔ ہر سال دسمبر میں تقریب منعقد ہوتی ہے۔ ناظرین، ناروے میں پانی اتنا صاف ہے کہ آپ کہیں بھی پہاڑوں اور جھیلوں میں براہ راست پی سکتے ہیں۔ ناظرین، ناروے میں جرائم کی شرح بہت کم ہے۔ لوگ سکون سے رہتے ہیں۔ یہاں کا ماحول پرسکون، صاف اور پرامن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ناروے کو کئی بار دنیا کا سب سے خوش ملک کہا گیا ہے۔ فوج اور دفاعی نظام ناروے نیٹو کا حصہ ہے اور اس کا اہم کردار ہے ٹیکنالوجی اور انوینشن۔ ناروے کس طرح گرین ٹیکنالوجی اور ریسرچ میں آگے ہے؟ ناروے نے فیصلہ کیا ہے کہ 2025 کے بعد نئی پیٹرول اور ڈیزل گاڑیاں نہیں بکیں گی۔ یہاں پہلے ہی زیادہ تر بجلی ہائیڈرو پاور ڈیم سے آ رہی ہے۔ مستقبل میں ناروے کو دنیا کا سب سے بڑا کاربن فری ملک بنانے کا ہدف رکھا گیا ہے۔ اگرچہ ناروے نے ماحول دوست اقدامات کیے ہیں، لیکن برفانی پہاڑوں کے پگھلنے اور سمندری سطح بڑھنے کے مسائل مستقبل کے لیے ایک بڑا چیلنج ہوں گے۔ ناروے ریسرچ اور پالیسی کے ذریعے ان مسائل سے نمٹنے کی کوشش کر رہا ہے۔ ناروے کے تقریباً 38% حصے پر جنگلات پھیلے ہوئے ہیں۔ یہ یورپ کے ان ممالک میں شامل ہیں جہاں سبزہ سب سے زیادہ پایا جاتا ہے۔ ان جنگلات میں برف کے موسم میں بھی ایک جادوئی منظر دکھائی دیتا ہے۔ ناظرین، ناروے میں بارش کا انحصار علاقے پر ہوتا ہے۔ مغربی ناروے خاص طور پر برجن دنیا کے سب سے زیادہ بارش والے شہروں میں شمار ہوتا ہے۔ یہاں سال میں قریباً 200 دن بارش ہوتی ہے، اس لیے اسے سٹی آف رین بھی کہا جاتا ہے۔ ناروے دنیا کے ان ممالک میں ہے جہاں سب سے زیادہ کافی پی جاتی ہے۔ ہر نارویجن روزانہ کئی کپ کافی ضرور پیتا ہے۔ موسم کیسا بھی ہو، ناروے کے لوگ سائیکل لازمی استعمال کرتے ہیں۔ ناروے میں کرسمس بہت دھوم دھام سے منائی جاتی ہے۔ گھروں کو برف اور روشنیوں سے سجا دیا جاتا ہے۔ ناروے کے لوگ فارغ وقت میں سمندر یا جھیلوں پر کشتی لے جاتے ہیں اور مچھلی پکڑتے ہیں۔ پہاڑوں اور جنگلات میں چھوٹے سرخ اور سفید رنگ کے لکڑی کے گھر دیکھنے کو ملتے ہیں جو کہ کہانیوں جیسے لگتے ہیں۔ ناروے کا اپنا لوک میوزک اور روایتی رقص ہے، لیکن ساتھ ہی لوگ جاز پاپ میوزک بھی پسند کرتے ہیں۔ بسز، ٹرینز اور فری فیری سب وقت پر آتی ہیں اور لوگ اکثر اپنی گاڑیوں کے بجائے یہ استعمال کرتے ہیں۔ ناروے کی کل آبادی قریباً 5.5 ملین ہے۔ ان میں سب سے زیادہ 3 سے 4% مسلمان ہیں، یعنی قریباً 2 لاکھ سے زیادہ مسلمان ناروے میں آباد ہیں۔ ناروے میں حلال گوشت اور حلال ریسٹورنٹ آسانی سے مل جاتے ہیں، خاص طور پر جہاں پاکستانی، صومالی یا عرب کمیونٹی زیادہ ہے۔ پاکستان سے ناروے کے لیے کوئی ڈائریکٹ فلائٹ نہیں چلتی۔ زیادہ تر لوگ اسلام آباد، لاہور یا کراچی سے پہلے دوحہ، قطر ایئر ویز، استنبول، ترکش ایئر لائنز یا دبئی یونائیٹڈ عرب ایمریٹس فلائی دبئی کے ذریعے سفر کرتے ہیں۔ ان شہروں سے آگے ناروے کے دارالحکومت اوسلو یا دوسرے بڑے ایئرپورٹس پر اتارا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی تفصیلی ڈاکیومنٹری ناروے پر۔ ہم نے دیکھا کہ یہ ملک کس طرح قدرتی حسن، جدید سہولتوں، مضبوط تعلیمی نظام، شاندار کمیونٹی لائف، حیرت انگیز کلچر کے امتزاج سے باقی دنیا سے مختلف
ہے۔ یہاں کے جنگلات، بارشیں، شمالی روشنیوں کا جادو، رات کی زندگی، تعلیم اور مسلمانوں کی کمیونٹی سب نے مل کر ناروے کو ایک الگ پہچان دی ہے۔ اگر آپ کو یہ ڈاکیومنٹری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبائیے تاکہ ہماری اگلی معلوماتی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچیں۔ ملتے ہیں اگلی ڈاکیومنٹری میں ایک نئے ملک اور نئی کہانی کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔